अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। स्पर्म को बढ़ाने और स्पर्म को मरने से बचाने वाले जो बीज हैं वो हैं कद्दू के बीज और अलसी के बीज। स्पर्म को गाढ़ा और दही जैसा जमाने के लिए जो बीजों का इस्तेमाल किया जाता है वो है कद्दू के बीज और अलसी के बीज। काम की ख्वाहिश और हौसला अफजाई को जगाने वाले बीजों को कद्दू के बीज और अलसी के बीज कहा जाता है। जिनसी टाइमिंग को इंक्रीज करने के लिए, जिस्म के अंदर से एनर्जी, स्टेमिना और परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए इन बीजों का इस्तेमाल ज़रूर करिए। अगर आपके जिस्म के अंदर थकावट, कमजोरी और ढीलापन आ चुका है तो इसको दूर करने के लिए आप कद्दू के बीज और अलसी के बीज को ज़रूर इस्तेमाल करिए। तो बहुत से फायदे आपको कद्दू के बीज, फ्लैक्स सीड्स के बीज से मिल सकेंगे। इतने सारे फायदे उठाने से पहले कुछ शराइत हैं और शर्त यह है कि आपको कद्दू के बीज और अलसी के बीज का इस्तेमाल सही तरीके से करना आना चाहिए। जब आप इन दोनों बीजों का इस्तेमाल दुरुस्त तरीके से और सही वक्त पर करेंगे और इसके साथ सही चीज को मिलाकर करेंगे, जितनी भी आपको बीमारियां बताई गई हैं वो जड़ से ठीक होना शुरू हो जाएंगी। का इस्तेमाल करके आपको अपने जिस्म के अंदर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेंगे और ना ही जिनसी पावर बढ़ाने वाली हजार तरीकों की दवाइयों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं पंपकिन सीड यानी के कद्दू के बीज और फ्लैक्स सीड यानी के अलसी के बीज को मिलाकर इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलेंगे। दूसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी कद्दू के बीज और अलसी के बीज के अंदर कौन सी एक चीज है जो आपको मिलाकर इस्तेमाल करनी है और वो बेहद ज़रूरी है। तीसरे नंबर पर आपको ये बताऊंगी कद्दू के बीज और अलसी के बीज का इस्तेमाल ब्लड प्रेशर और शुगर वाले मरीजों के लिए एक इलाज क्यों समझा जाता है। आखिरी नंबर पर आपको ये बताऊंगी कि इन दोनों बीजों को इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है और इनको इस्तेमाल करने का सही वक्त क्या है। कौन से लोग हैं जो इन्हें इस्तेमाल हरगिज नहीं करेंगे, तो मजमूई वीडियो में हम यही बात करेंगे। तो वीडियो का एक भी हिस्सा स्किप नहीं करिए और ना ही काट कर देखिए। वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करिए क्योंकि आधा अधूरा इल्म जहर का कहा करता है। तो आप अपनी अच्छी सी मिकदार को समझने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करें। वीडियो शुरू करने से पहले नाजरीन जल्दी से सेहत जहान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पर शो हो। जहन में किसी भी तरीके का कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर हम ये जानते हैं कि कद्दू के बीज और अलसी के बीज को एक साथ मिलाकर इस्तेमाल करने से हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या सुपर फायदे देखने को मिलेंगे। इसमें सबसे पहले नंबर पर जो कद्दू के बीज और अलसी के बीज को इस्तेमाल करने का फायदा है, इन दोनों के अंदर पाए जाने वाले पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट जिंक, आयरन, मैग्नीशियम और एसिड्स कॉपर जैसे अनासर पाए जाते हैं जो मर्दों के वीनिंग को क्वालिटी प्लस मिकदार को बिल्कुल कामिल और दुरुस्त बनाने का काम करते हैं। सेल्स को मरने से बचाने का काम करते हैं। 60 साल की उम्र में भी स्पर्म को गाढ़ा और दही जैसा बनाने में हमारी मदद करते हैं। स्पर्म को पतला होने से बचाते हैं, स्पर्म की मोटाई को बेहतर बनाते हैं। तो अगर आपकी रिपोर्ट में आपके स्पर्म काउंट 2, 4 या 6 तक ही चल रहे हैं या आपको कोई बच्चा प्लान करने से काटती है तो आप स्पर्म की तादाद को 2, 4 या 10 तक चल रही है, तो ऐसे हालात में भी आप पंपकिन सीड्स और फ्लैक्स सीड्स का इस्तेमाल करके अपने स्पर्म की तादाद को बढ़ा सकते हैं और मजबूत बना सकते हैं। आप अपने लिपुड़े के मसले को दूर करने यानी काम की ख्वाहिश और हौसला अफजाई को 10 गुना बढ़ाने के लिए अपनी जिनसी सरगर्मी को बेहतर बनाने के लिए कद्दू और अलसी के बीज का इस्तेमाल जरूर करिए। यह आपकी जिनसी ख्वाहिश को बढ़ाने में आपकी मदद करेगा, हौसला अफजाई और आपके दिमाग को 10 गुना बूस्ट करने में आपकी मदद करेगा। तो अगर आपकी उम्र 35, 40 या 50 साल है, आपका जिनसी सरगर्मी करने का जहन नहीं करता
یا بیوی یا پارٹنر کے پاس جانے کا دماغ نہیں کرتا، تو ایسے حالات میں آپ پمپکن سیڈ اور فلیکس سیڈ کا استعمال ضرور کریے۔ نیکسٹ، آپ اپنی پریمیچور ایجیکولیشن یعنی کہ بہت جلدی ڈسچارج ہو جانا جیسی بیماریوں سے بچنے کے لیے آپ ان بیج کا استعمال ضرور کریے۔ تو ناظرین، آپ اپنے پارٹنر کو مطمئن نہیں کر پاتے تو ایسے حالات میں بھی آپ ان کا استعمال ضرور کریں۔ یہ آپ کی جنسی ٹائمنگ کو بڑھانے میں مدد کرے گا۔ اگلا اور سب سے پیارا جو پمپکن سیڈز اور فلیکس سیڈ کو استعمال کرنے کا فائدہ ہے، ان کے اندر پائے جانے والے میگنیشیم، وٹامن ای، پروٹین جیسے جو عناصر پائے جاتے ہیں وہ ہمارے تناؤ کی سطح کو کم کرنے کا کام کرتے ہیں، ہماری پریشانی، ڈپریشن اور چڑچڑے پن کو دور کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں، ہماری جنسی انزائٹی کو کم کرتے ہیں۔ آپ کو شاید یہ معلوم نہیں ہوگا، پریشانی کی ایک سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے کہ جنسی زندگی ہماری فزیکل لائف، ہماری مینٹل ہیلتھ کو اتنا برباد کر دیتا ہے۔ تو آپ اپنی سٹریس لیول کو کم کرنے کے لیے، اپنی جنسی زندگی کو بالکل پرفیکٹ اور کامل بنانے کے لیے کدو کے بیج، فلیکس سیڈز کا استعمال ضرور کریے۔ آپ اپنے جسم کی توانائی، اسٹیمنا کو امپروو کرنے کے لیے، جسم کے اندر سے تھکن، کمزوری، ڈھیلے پن کو دور کرنے کے لیے بھی ان بیجز کا استعمال ضرور کریں۔ آپ اپنے جوڑوں کے اندر سے اکڑن جکڑن، سویلنگ کو ہٹانے کے لیے پمپکن سیڈز اور فلیکس سیڈ کا استعمال لازمی ضرور کریے۔ لہٰذا اگر ہم مجموعی طور پر دیکھیں تو ہمارے سر، ہمارے نیپروں کا مسئلہ، ہمارے انزائٹی، اسٹریس، کمزوری کو دور کرنے کے لیے اور تناؤ جیسے مسئلے سے بچانے کے لیے کدو کے بیج اور السی کے بیج ایک اہم علاج سمجھا جاتا ہے۔ ویڈیو کا سب سے بڑا اور سب سے اہم سوال یہ ہے کہ آپ کدو کے بیج اور السی کے بیجوں کا استعمال کیسے کریں اور ان کے فوائد، اس کے علاوہ کون سی چیز ہے جو آپ کو اس کے ساتھ ملا کر استعمال کرنی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر ناظرین، آپ کو 250 گرام کدو کے بیج اور 100 گرام السی کے بیج کو لینے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد ناظرین، آپ کو جو اس میں ایک چیز ملانی ہے وہ ہے 250 گرام مکھن۔ آپ ان تینوں کو ایک پین میں ڈالیں، چولہے کے اوپر اچھے طریقے سے رکھیے، 7 سے 5 منٹ تک دیسی گھی میں ڈال کر اچھی طریقے سے ان کو ہلا کر ان کو اچھے طریقے سے بھون لیجئے۔ ایک بار بھوننے کے بعد انہیں گرم مشین میں شامل کریے اور انہیں پاؤڈر بنا لیجئے۔ انہیں ایئر ٹائٹ گرائنڈر میں ڈال کر پاؤڈر بنانے کے بعد اس کو آپ روم ٹمپریچر پر رکھ لیجئے، اسٹور کر لیجئے۔ اب آپ اس کا استعمال روزانہ رات کو ایک گلاس دودھ میں آدھا چمچ اس پاؤڈر کا ڈال کر ملا کر اچھے طریقے سے مکس کر کر استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ 4 سے 5 ہفتوں تک مسلسل کیا جائے گا۔ کدو کے بیج اور السی کے بیجوں کو کون سے لوگ ہیں جو استعمال ہرگز نہیں کریں گے؟ تو ناظرین، اگر آپ کے پیٹ میں درد، ڈھیلا پن، پخانہ، الٹی کا سامنا کر رہے ہیں تو ان ادویات کے استعمال سے گریز کریے۔ اگر آپ بہت پہلے سے ہی بہت زیادہ میڈیسن کا استعمال کر رہے ہیں، خون پتلا کرنے والی یا وہ کسی بھی بیماری کے لیے ہو، تو آپ ان بیجز کا استعمال نہیں کریں گے۔ اگر آپ کے جسم پر فنگس، خارش، انفیکشن یا الرجی ہے تو ایسے حالات میں بھی آپ اس کا استعمال نہیں کریے۔ ایسے ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو حاملہ ہیں، پریگننٹ ہیں، وہ بھی اس کا استعمال نہیں کریے، یا چھوٹے بچے کو فیڈ کرواتی ہیں، دودھ پلاتی ہیں، وہ بھی اپنے ڈاکٹر کی رائے کے بغیر اس کا استعمال ہرگز نہیں کریے۔ دوسری ہر صورت میں ہر صحت مند انسان اپنے لو اسٹیمنا کو، اپنی کمزوری کو، اپنی جنسی ٹائمنگ کو انکریز کرنے کے لیے ناظرین کدو کے بیج اور السی کے بیجوں کا استعمال ضرور اور ضرور کریے۔ اس ویڈیو کا سب سے بڑا اور سب سے اہم سوال کہ بلڈ پریشر اور شوگر کے مریض کدو کے بیج اور السی کے بیجوں کا استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ تو دونوں ہی مریض اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اپنے بلڈ پریشر اور شوگر کی بنیاد پر خوراک کو ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت ہے تو مزید جاننے کے لیے ناظرین آپ کمنٹ باکس میں جا کر اپنی عمر، شوگر اور بلڈ پریشر لکھ کر مجھے بھیجیے، تاکہ میں آپ کو بتا سکوں کہ آپ کو کتنی مقدار میں کتنی خوراک کا تعین کرنا چاہیے۔
امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بے حد پسند آئی، لہٰذا چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، جلدی سے بیل آئکن پریس کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کر لیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔